मैंने अपने बच्चों में से जो सबसे बेहतरीन है ना, वो मैंने अल्लाह के लिए या अल्लाह के रास्ते में सबसे पहले भेजे हैं। अफला यंज़ुरून इलल इबिली कैफ़ खुलिक़त। कि अपने बच्चों को मौलवी जो रवायती हैं वो नहीं बनाना, स्कॉलर किस्म का जो होता है ना आलिम, वो हो जो लोगों को सही मोटिवेट करे। अस्समाइ वत्तारिक वमा अदराक मत्तारिक। क्या आप ये नहीं समझते कि इनकी अभी उम्र छोटी है, ये जो उम्र होती है बच्चे की सीखने की होती है, आप ये नहीं समझते थे कि इनको स्कूल में दाखिल करवाया जाए और ताकि ये बेसिक जो हैं इंग्लिश हो गई, उर्दू हो गई, अपना नाम लिखना पढ़ना जान सकें? हर वालिदैन इस दौर में अपने बच्चों को अच्छी से अच्छी तालीम दिलवाना चाहते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अच्छी से अच्छी तालीम का ही इंतखाब किया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जागता पाकिस्तान के साथ मुआज़ शकूर। मेरे साथ मौजूद हैं हाफिज़ अताउल्लाह साहब, जो कि ख़ुद एक गवर्नमेंट टीचर हैं। इनके 4 बच्चे हैं। सबसे बड़े बेटे का नाम अब्दुल्ला है, जिसकी उम्र 14 साल है। इन्होंने कुरान पाक हिफ्ज़ कर लिया और इसके बाद ये इनका सबसे छोटा बेटा है, 6 पारे हिफ्ज़ हो गए। उसके साथ हसनैन है और उसके साथ ये सिदरतुल मुंतहा है, इनके भी 6 पारे मेरे ख्याल कुरान पाक हिफ्ज़ हो गए हैं। इन्होंने अपने बच्चों को कुरान पाक की तालीम दिलवाने के लिए मदरसे में भेज दिया। आइए इनसे बात करते हैं। आप सब ये बताइएगा कि आजकल हर वालिदैन की ये कोशिश होती है कि हमारा बच्चा अच्छे से अच्छे इदारे में पढ़े, अच्छे से अच्छे स्कूल में पढ़े, और मदरसे की तालीम को इतना मायूब समझा जाता है हमारे माशरे में। लेकिन आपने अपने सारे बच्चों को मदरसों में भेज दिया कुरान पाक हिफ्ज़ करने के लिए। जो आपने सवाल किया है ना जी, हर वालिदैन इस दौर में अपने बच्चों को अच्छी से अच्छी तालीम दिलवाना चाहते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अच्छी से अच्छी तालीम का ही इंतखाब किया है। तो सबसे जो बेहतरीन तालीम है ना, वो कुरान पाक की तालीम है। कुरान पाक की तालीम से अच्छी कोई तालीम नहीं है इस दुनिया में। तो इसलिए मैंने अपने बच्चे 6 मेरे बच्चे हैं, 3 बेटे और 3 बेटियां, तो उनमें से 4 मेरे बच्चे जो है ना वो हिफ्ज़ कर रहे हैं। ये जो तालीम है ना, जो मैंने जिसका इंतखाब किया है, ये दुनिया और आखिरत की बेहतरीन तालीम है। तो इसलिए ये दुनियादार लोग जो समझते हैं ना कि दुनिया की तालीम सबसे बेहतरीन है, वो बेहतरीन नहीं है। अल्लाह के कुरान की और जो कुरान और हदीस की तालीम है, वो सबसे बेहतरीन तालीम है। आजकल हमारे माशरे में ये होता है कि जो घर में सबसे कुन ज़हन बच्चा होता है उसको मदरसे में भेजा जाता है कुरान पाक हिफ्ज़ करने के लिए। आपने अपने माशाल्लाह सारे बच्चों को मेजॉरिटी में आपने उनको कुरान पाक हिफ्ज़ करने के लिए भेज दिया। क्या आप ये नहीं समझते कि दुनियावी तालीम के साथ दीनी तालीम के साथ दुनियावी तालीम बहुत ज़रूरी है? मैं ये बिल्कुल समझता हूँ, और ये इंशाल्लाह इसके बाद किरात वगैरह पढ़ने के बाद ये दुनियावी तालीम की तरफ भी जाएंगे। तो मेरा जो ज़हन है ना, शुरू से जब से मैं ख़ुद मदरसे में पढ़ा हूँ, फिर आज उसके बाद मैं ख़ुद स्कूल में टीचिंग कर रहा हूँ, तो मेरा हमेशा से ये ज़हन रहा है कि अपने बच्चों को मौलवी जो रवायती हैं वो नहीं बनाना। स्कॉलर किस्म का जो होता है ना आलिम, वो हो जो लोगों को सही मोटिवेट करे और लोगों को सही तरीके से दीन और दुनिया की तालीम दिलवा सके। तो मेरे ये चारों बच्चे ही सब से ज़हीन अल्लाह के फजल से। अब्दुल्ला ने तकरीबन कुछ 1.25 साल 1.5 साल के दुरानिया में हिफ्ज़ किया। बीच में कोरोना का मामला आ गया, तो इसने तकरीबन इतनी देर में बेहतरीन, और ये स्कूल में ये 5वीं तक पढ़ता रहा, ये सेकंड या फर्स्ट आता रहा। अच्छा, ये सिदरतुल मुंतहा, इसके माशाल्लाह इसकी उम्र मेरा ख्याल 7 साल है और इसने 6 पारे हिफ्ज़ कर लिए हैं। इसने स्कूल का कितना पढ़ा हुआ है? ये स्कूल 1 साल इसने मुकम्मल पढ़ा हुआ है। तो उसके बाद हमारा ज़हन बना तो कि हमें दोनों बच्चों को छोटों को हिफ़्ज़ करवाना चाहिए। तो हम दोनों मियाँ बीवी ने मशवरा किया, तो मशवरा करके फिर हमने इन दोनों बच्चों को पहले हमने इकरा स्कूल में दाखिल करवाया। तो जब हम कसूर में शिफ्ट हुए तो फिर हमने इसको मनीरा मस्जिद में और इसको मरकज़ अल हुदा में करवा दिया। क्या आप ये नहीं समझते कि इनकी अभी उम्र छोटी है, ये जो उम्र होती है बच्चे की सीखने की होती है, आप ये नहीं समझते थे कि इनको स्कूल में दाखिल करवाया जाए और ताकि ये बेसिक जो हैं इंग्लिश हो गई, उर्दू हो गई, अपना नाम लिखना पढ़ना जान सकें? आपने ये ज़रूरी नहीं समझा? नाम वैसे लिखना पढ़ना ये दोनों जानते हैं, और घर में अपनी आप ही फ़िज़ा तहरा के पास ये पढ़ते भी हैं। तो लेकिन जो तजर्बा मुझे हुआ है ना, अब्दुल्ला को मैंने 5वीं बाद भेजा है, हसनैन को भी 5वीं क्लास के बाद भेजा है, तो इनको फर्स्ट में भेज दिया 1 साल पढ़ाने के बाद। तो ये मुश्किल है इनके लिए, हमारे लिए भी मुश्किल है। तो ये तजर्बा हुआ है कि बच्चों को 5वीं क्लास के बाद हिफ्ज़ के लिए भेजना वो ज़्यादा बेहतर है। लेकिन वैसे एक वो अरबी का एक मुहावरा है कि जो बचपन का जो हिफ्ज़ है ना, वो जैसे पत्थर पर लकीर होती है ना, वैसे हो जाता है। तो इंशाअल्लाह अल्लाह करेगा तो ये भी इंशाअल्लाह कामयाब हो जाएंगे।
آپ کیا سمجھتے ہیں حفظ کرنے کے بعد ان کی عمر بھی کافی زیادہ ہو جائے گی، اس کے بعد آپ ان کو کون سی کلاس میں داخلہ دلوائیں گے اسکول میں، یا کس طرح آپ ان کی آگے تعلیم جاری رکھوائیں گے؟ ابھی تو میں کہہ رہا ہوں ان کی آپ ہی ان کو پڑھا رہی ہے گھر میں، یعنی انگلش، اردو اور سائنس 2-3 کتابیں پڑھاتی ہے. تو انشاءاللہ جب یہ حفظ مکمل کر لیں گے تو ان کو یقیناً اسکول کی جو ہے نا 5ویں تک وہ ہم پڑھائیں گے کسی ٹیچر کے پاس 1-2 سالوں میں، اور اس کے بعد 6ٹھی کلاس میں باقاعدہ ان کو اسکول میں داخل کروائیں گے انشاءاللہ. اچھا آپ سب یہ بتائیے گا، آپ کی کمیونٹی ماشاءاللہ، آپ ایک اسکول ٹیچر ہیں، آپ کی کمیونٹی پڑھے لکھے لوگوں کی ہے، آپ کے دوست احباب جو ہیں وہ آپ کو نہیں کہتے کہ آپ نے یہ کیا کہ اپنے بچوں کو مدرسے میں بھیج دیا ہے؟ لوگ اس بات سے حیران ہوتے ہیں کہ میں اپنے بچوں کو دنیاوی تعلیم بھی ساتھ دلوا رہا ہوں. تو دینی تو ہے ہی ہے، وہ تو ہم نے دلانی ہے. وہ تو ہمارا، جیسے ابھی یہ حدیث آپ نے سنی ہے کہ جو بندہ دین کے رستے پہ چلتا ہے تو اللہ اس کے لیے جنت کا رستہ آسان کر دیتا ہے. تو جنت ہی اصل متوہ نظر ہے مسلمان کا، باقی تو اور کوئی چیز نہیں ہے. دنیا تو ہے ہی، ختم ہو جانی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. نبی کے صحابہ کے راستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے. لگا ہے نشہ جب سے جنت کا ہم کو، اونچا ٹک نہ جی اس جہاں سے ہوا ہے. ماشاءاللہ بڑی خوبصورت آواز ہے، اور اس کے ساتھ ہمارے ساتھ سدرۃ المنتہا موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں. جی آپ تلاوت سنائیں گے ہمیں؟ جی چلیں سنائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق اللہ علیہ. ماشاءاللہ جزاک اللہ. اچھا گر صاحب، آپ کی ماشاءاللہ بچے سارے ماشاءاللہ ٹیلنٹڈ ہیں، اور انشاءاللہ ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہماری پوری ٹیم کی کہ انشاءاللہ بہت بڑا آپ کا نام روشن کریں گے. اور دوسرا آپ کا بڑا اچھا نظریہ ہے کہ یہ ان کو میں نے سیکولر بنانا اور ایک روایتی مولوی نہیں بنانا. اس کے بارے میں حفظ کرنے کے بعد آپ کا آگے کیا نظریہ، ان کو کیسے قرآن پاک کی تعلیم کے بعد ان کو حدیث کی تعلیم کیسے دلوانی، اور اسکول کی تعلیم، دینی تعلیم، دنیاوی تعلیم کیسے دلوانی ہے؟ ویسے میرا تو نظریہ یہی ہے کہ حفظ کے بعد یہ جو ہے نا اسکول کی تعلیم حاصل کریں گے. اور میرا جو ہے نا جی مدارس میں بھی تعلیم بڑی بہترین ہے. تو لیکن میں جو اپنا اسکول کی لائف میں جا کے میں نے جو تجربہ حاصل کیا ہے نا، اس میں یہ کہ ایم اے اسلامیات اگر کوئی بندہ کر لیتا ہے نا، ایم اے عربی کر لیتا ہے، تو اگر اس نے ادھر سے ایم ایس سی کی ہے تو میرا اپنا ارادہ تو یہی ہے کہ انشاءاللہ ان کو ادھر سے اسکول سے یا یونیورسٹی سے ایم اے اسلامیات، ایم اے عربی کروانی ہے. تو انشاءاللہ وہ اسکالر بن جائیں گے اور دین کا پورا علم اس سے آ جائے گا. تو میرا اپنا یہ انشاءاللہ پروگرام ہے.
جی تو ناظرین یہ تھے حافظ عطاء اللہ صاحب، ان کے 4 بچے ہیں، سارے ہی ماشاءاللہ حافظ قرآن ہیں اور قرآن پاک کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، ماشاءاللہ ایک سے ایک بڑھ کے ٹیلنٹڈ ہیں۔ اور لاسٹ پہ آپ کو ایک سوال میں کروں گا کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ جن کا نظریہ یہ ہے کہ ہمارے بچے اچھے سے اچھے اسکول میں پڑھیں، اچھے سے اچھے تعلیمی ادارے میں پڑھیں، اور ایک جو کن ذہن ہوتا ہے اس کو مدرسے میں بھیج دیتے ہیں، ان کو آپ کیا پیغام دیں گے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، کہ ہرگز آپ نیکی کی حقیقت کو نہیں پہنچ سکتے جب تک آپ اپنی سب سے بہترین جو چیز ہے نا وہ اللہ کے راہ میں نہیں دیتے۔ تو میں نے اپنے بچوں میں سے جو سب سے بہترین ہے نا وہ میں نے اللہ کے لیے یا اللہ کے راستے میں سب سے پہلے بھیجے ہیں۔ بلکہ پچھلے تقریباً 1.5 سال پہلے کی بات ہے، یہ سدرۃ المنتہا اور مبشر حسین میرے ساتھ اسکول میں گئے، میں لے کے آیا ان کو، تو ہمارے وہاں پر پرنسپل صاحب تھے ڈاکٹر فرید احمد صاحب، تو انہوں نے دیکھا تو مجھے کہا یہ بچے کس کے ہیں؟ میں کہ میرے بچے ہیں۔ مجھے کہتے یہ جو مبشر حسین، اس کا کیا نام ہے؟ مبشر حسین ہے۔ کہتے یہ ذہین ہے، اور اس کا کیا نام ہے؟ میں یہ سدرۃ المنتہا ہے۔ کہتے یہ فتین ہے۔ تو میرے بچوں میں یہ فتین ہے نا وہ حفظ کر رہی ہے اللہ کے فضل و کرم سے۔ تو میرا پیغام یہی ہے کہ آپ اپنے جو بہترین بچے ہیں نا ان کو دین کے لیے چنیں، تو انشاءاللہ پھر اس کی برکات اور رحمتیں زیادہ آئیں گی۔ تو جو کند ذہن ہے اگر آپ اس لیے بھیجتے ہیں کہ یہ بندہ کچھ نہیں کر سکتا، چلو مولوی بن جائے گا اور مسجد سنبھال لے گا، تو یہ دنیا اس بندے کا بھی جو ذہن ہے نا وہ دنیا تک محدود ہے، دنیا تک محدود ہے، وہ اس نے دین کی حقیقت کو نہیں سمجھا۔ تو اس لیے میرا پیغام یہی ہے لوگوں سے کہ آپ اپنے جو بہترین بچے ہیں نا، بلکہ میں خطبہ جمعہ گاؤں میں جب دیتا ہوں تو میں لوگوں کو وہاں بھی کہتا ہوں کہ اپنے بہترین بچے، بلکہ میں کہتا ہوں جو اچھے خاندان کے گاؤں کے جو چودھری ٹائپ قسم کے لوگ ہیں ان کو کہتا ہوں کہ اپنے ایک بچے کو لازمی دین کی طرف لے کے جائیں۔ تو جتنے بچے ٹیلنٹ بچے ہوں گے یا ذہین بچے ہوں گے، فتین بچے ہوں گے یا اچھے خاندانوں کے بچے ہوں گے، جتنا وہ دین سیکھ کے لوگوں کو سمجھا سکیں گے اور لوگ ان کی بات سنیں گے، کند ذہن بچہ اگر دین بھی سیکھ لے گا تو پھر وہی روایتی مولوی ہوگا، اس میں کوئی کشش نہیں ہوگی۔ ناظرین دیکھیں کتنی ان کی ماشاءاللہ ایک اچھی سوچ ہے اپنے بچوں کی تربیت سے۔ میری آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ آپ نے اس دنیا میں ہر کسی نے جانا ہے، اس دنیا کا اصول ہے کہ جو آیا اس نے جانے کے لیے ہی آیا ہے، کیوں نہ آپ اپنے بچوں کی تربیت ایسی کریں کہ وہ کل کو آپ کے جانے کے بعد آپ کی قبر پہ کھڑے ہو کے آپ کے لیے ہاتھ اٹھا سکیں، آپ کے لیے اپنے رب سے دعا کر سکیں اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہو۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان معاذ شکور کو اجازت دیں، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔